لو تناهيتم إلى سر الحياة وصنعتم كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں اسلام کے گلشن کی چاندے کی عبادت کرتے ہیں، ایک جو بھی عبادت ہوتی ہے ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں اسلام کے گلشن کی چاندے کی عبادت کرتے ہیں، جینے کا ہمیں شوق نہیں، جینے کا ہمیں شوق نہیں، کرنے کی ہمیں فکر نہیں، وہ مرد بھی جتنا رہتے ہیں بتانے کے لیے ہے، جانوں کی حرمت پہ بتانے کے لیے ہے۔ اب میں ایک نظم کے لیے دعوت دیتا ہوں، ہمارے استاد محترم حضرت مولانا علی محمد رحیمی صاحب، ان کے صاحبزادے، ان کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ وہ صحابہ کے بارے میں نظم کی یاد کی ہے انہوں نے، لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ ہفتے پر تشریف لائے، آپ سے محمد رسول کے تاہر میں اس کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ وہ ہفتے پر تشریف لائے اور اپنے کلام کا پھر ہمیں تصور فرمائے، خاص محمد رسول کے تاہر۔ تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی۔
اللہ نبی قرآن بس ایک ہی مشہور ہے، ملک پاکستان کا ایک ہی مشہور ہے، اللہ نبی قرآن بس ایک ہی دستور ہے، ملک پاکستان کا ایک ہی مشہور ہے، یار نبی جیسی جب حیدر آئے گی نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس بھی ہے کام ہاں، نات نبی کی برداموں پڑھتے پڑھتے شام ہاں، اور شریف سلمان سے پاس